بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سن کار مارکیٹ میں ویلکم کرتے ہیں، اور آپ سے ہی ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں، ٹویوٹا پرائس۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو 2010 ماڈل میں ملتی ہے جی، اس کی آپ کی سیریز ملنے والی ہے۔ بالکل بہترین قسم کی گاڑی آپ کو ملنے والی ہے، اچھی کنڈیشن میں ہے۔ ڈسکرپشن میں میں نے اونر کا نمبر دیا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے گاڑی کو وزٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہیں۔ اس گاڑی میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں، الائے رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے مل جاتے ہیں۔ اگر باہر سے گاڑی کی باڈی کی بات کریں تو یہ آپ کو بالکل 100% جینون حالت میں ملتی ہے، بالکل بہترین قسم کی گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ سائڈوں سے آپ کو تھوڑی بہت بالکل مائنر ہلکی پھلکی ٹچنگ نظر آتی ہے۔ اوور آل یہ گاڑی آپ کو 95% سے 100% اگر گاڑی کے بارے میں بات کریں تو یہ کم نہیں ہوگا، بالکل بہترین قسم کی گاڑی ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اس گاڑی کے اگر انٹیریئر کی بات کریں تو صاف ستھرا انٹیریئر اس میں آپ کو مل جاتا ہے، ڈش بورڈ آپ کے سامنے ہے، ماشاءاللہ بالکل فل آٹومیٹک گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ ایل سی ڈی سکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ پاور ونڈو، پاور مرر، پاور سٹیئرنگ کے آپشن دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اے سی اور ہیٹر آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ واٹر ڈراپ انجن اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوا ملتا ہے، تو یہ ایک الگ ایکسٹرا چیز آپ کو اس میں ملنے والی ہے۔ اگر انجن کی بات کریں تو اس میں آپ کو ساؤنڈ لیس انجن ملتا ہے، بالکل بہترین ہے۔ اونر کے مطابق 2010 سے لے کے اب تک صرف ایک مرتبہ اس کے اندر کام ہوا ہے، بالکل بہترین قسم کی گاڑی ہے، بہت کم استعمال ہوئی ہے۔ بہرحال جب آپ گاڑی کو وزٹ کریں تو سب سے پہلے انجن کو چیک کریں، اپنی تسلی کرنے کے بعد پھر گاڑی کے اوپر آپ بات کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہترین قسم کی گاڑی آپ کے سامنے ہے، سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے۔ اگر ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 12 لاکھ روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل ہے، اس میں مزید کوئی کمی نہیں ہوگی۔ دوستو، اس کی ڈیمانڈ اس لیے کم ہے کیونکہ یہ آپ کو نان کسٹم پیڈ گاڑی ملتی ہے، کاغذات کا ایشو ہے، تو اس وجہ سے اس کی ڈیمانڈ کم رکھی گئی ہے، ورنہ تو یہ 20 لاکھ کے اوپر سے تک کی گاڑیاں آپ کو ملتی ہے۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے فل آٹومیٹک گاڑی ہے اور اچھی کنڈیشن میں ہے، اوپر سے ماڈل بھی اتنا پرانا نہیں ہے، مگر ریٹ کم ہونے کی وجہ یہی ہے کیونکہ آپ کو نان کسٹم پیڈ گاڑی ملتی ہے۔ وہ لوگ جو نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کو پسند کرتا ہو، جو نان کسٹم پیڈ گاڑیوں میں انٹرسٹڈ ہو، تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔